السلام علیکم، نمستے، ست سری اکال، خوش آمدید کرتا ہوں آپ کے اپنے چینل پر. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. ویوز، اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے نیکسٹ آنے والی ویڈیوز کے بارے میں، انفارمیشن اباؤٹ یورپ. یورپ کے بارے میں ہم آپ کو انفارمیشن دیں گے فار پاکستانی، بنگلہ دیشی، نیپالی اینڈ انڈین پاسپورٹ کے اوپر، کہ آپ اگر ان پاسپورٹ کے اوپر آپ یورپین کنٹریز میں جاتے ہیں، ہم آہستہ آہستہ ہر کنٹری کو کور کریں گے. تو یہ سب کچھ جاننے کے لیے اس ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھیے. ویوز، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجئے. اگر آپ نے فیس بک اور انسٹاگرام پہ ہمیں فالو نہیں کیا تو اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ کو وہاں پر جا کے ہمیں ضرور فالو کیجئے. تو ویوز، بات کریں ہم یورپین کنٹریز کی انفارمیشن کے بارے میں، تو یہ ویڈیو صرف آپ کو انفارم کرنے کے لیے ہے کہ اگلی جو ویڈیوز آئیں گی، جو نیکسٹ ویڈیو ہوں گی، وہ ٹوٹلی یورپ کے بارے میں ہوگی. ناروے، سویڈن، فن لینڈ، استونیا، لتھیویا، لتھوانیا، پولینڈ، ڈنمارک، نیدرلینڈ، بیلجیم، جرمنی، چیک ریپبلک، آسٹریلیا، ہنگری، اٹلی، فرانس، اسپین، پرتگال، یو کے، آئرلینڈ، سویٹزرلینڈ، گریس، سائپرس، ان کنٹریز کے بارے میں ہوگی. اگر آپ ان میں سے کسی کنٹری میں بھی جاتے ہیں، علیحدہ علیحدہ ویڈیو ہر کنٹری کے اوپر ویڈیو بنے گی کہ اگر آپ اس کنٹری میں جاتے ہیں، لیگل جاتے ہیں، انلیگل جاتے ہیں، وزٹ ویزا لے کر جاتے ہیں، ورک ویزا لے کر جاتے ہیں، اس کے اوپر آپ کے کیا چانسز ہیں سیٹ ہونے کے، وہاں کا ویزا لینے میں، ٹیمپریری ریزیڈنٹ لینے میں، پی آر لینے میں، وہاں پر اگر آپ اسائلم لیتے ہیں تو اسائلم کے بعد کیا پروسیجر ہوگا، وہاں کا پاسپورٹ کس طرح آپ حاصل کر سکتے ہیں، سٹیزن شپ کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، وہاں پر ورک آپ کو کس طرح ملے گا، وہاں پر سیلری کتنی ہوگی، ہر کنٹری کے بارے میں ہم آپ کو بات کریں گے. اور یہ تقریباً جو ویڈیوز ہوں گی، یہ تقریباً 23 ویڈیو ہوں گی، تمام کنٹری کے اوپر ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ، 23 ویڈیو ہوں گی. تو آپ کو چاہیے کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے. اسی طرح کی ویڈیو انشاءاللہ تعالی ناروے سے ہم شروع کریں گے، ناروے، سویڈن، فن لینڈ، جرمنی، ان سب کے بارے میں آہستہ آہستہ تمام کنٹریز کو کور کریں گے. اس میں ویزا کے بارے میں بات کریں گے کہ پاکستان سے، انڈیا سے، بنگلہ دیش سے، نیپال سے، افغانستان سے آپ کس طرح ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. وہاں پر آپ پہنچ جاتے ہیں تو اسائلم کا کیا پروسیجر ہوگا، وہاں پہ کام کتنا ملتا ہے، کام کی سیلری کتنی ملتی ہے، یہ سب کچھ ہم آپ کو ویڈیوز میں بتائیں گے انشاءاللہ تعالی. آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، اور اگر آپ نے فیس بک، انسٹاگرام پر ہمیں فالو نہیں کیا تو نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہوگا، وہاں پر جا کے ہمیں ضرور فالو کیجئے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.